جب امام نماز پڑھتا ہے تو مقتدی کو سورہ فاتحہ پڑھنا ہے نہیں بالکل نہیں امام اس پر پر صرف کنزی ہو سورہ فاتحہ پر امام سے پانے کیا پڑھے حدیث میں آمد من کان له امام فقرات الامام له قراء یل امام اس امام مقتدی سے بدل کس کر قراءت امام سے بس مقتدی سے پڑھنا قراءت بالکل دیگی شیر بنو موضوع پر مسح جائز ہے قطعا نہیں موزز پر مسا جائز ہے کہیں تین چھوٹا بچو اس کتاب لیچ میں تین طلاق کا مسئلہ بیان کریں تر طلاق اگر کنش دی ترنوائی پی پور امت اتفاق سنوائی امام ہو اتفاق تمام صحاب سب ہو اتفاق تو ابن سوٹ اس مسئلہ کشر پوچ اگر کنش سے طلاق دیت کس پی تری اگر چھ ہتن سوٹ اس کس رو اکی سیاہ کن ہاتھ چھن کن اکی چھن امیس یوسف ونہ تر طلاق گو آخ تمیس یہ سرشن پت سار سر لمیس رو پی اکی رو پی کیا ٹوپی پہنا سنت ہے ٹوپی یہ نہیں کہ ٹوپی تے دستار کھالو انشاء کن جائز ہے ورنہ نے نماز پڑھی کیا نماز میں رفع دین جائز ہے کیا آمین بالجہر ہے حنفی ونا چ رفع دین میں کریو کی قران چ ونا سوک بھی قومو للہ قانتین آمین چ اسری پڑھا لیکن بوزن صرف خدا سے بس دنیا اس میں بوز لو یو کی تر اللہ تعالی دین توحید مت عمل توفیق لا الہ الا اللہ حلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم والحمد لله رب العالمين اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اثم اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا مرضا الا دفيته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا غفرته ولا ضالا الا هديته ولا حاجة هي لك رزا الا قضيتها يا ارحم الراحمين اي الله سانن گناہ کراف اے اللہ سانن امن کر ساتر ربا سانن مشکل کر آسان ربا سانن حاجات کر روا ربا سانن پریشنی کر دور اے اللہ اتحاد کر آتا اے اللہ اخلاص کر آتا اے اللہ ریا کری نش کر حفاظت اے اللہ ایک اس بڑے امام سے ناؤس پٹاؤ جلس منعقد کرن اے اللہ یہ کر پنس بارگاہ میں قبول اے اللہ یمو اتھ خطر سعی کر یمو اتھ خطر محنت کر اے اللہ اجر عظیم کر عطا اے اللہ اجر عظیم کر عطا اے اللہ علم کو نور کر عطا قرآن کو نور کر عطا شریعت کو نور کر عطا علم اس پر عمل کرنے کی توفیق اے اللہ عالم اسلام اس پر کر رحم کشیر ہند مسلمان پر کر رحم اے اللہ مجلس مجلس بیمار تمن کر شفا یم بے روزگار تمن سواز حلال روزگار اے اللہ یمن قرض تمن کر غیبی خزان من مدد اے اللہ یسی حاجت تستی روا یسی مشکل تسکر آسان اے اللہ یسی پریشنی تسکر دور ربا یہ منگ تی کراتا یہ منگ نے روتی کراتا پن فرض فضل سے کراتا پن کرم سے کراتا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین